अहम खबर आपको देते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया है। अहम खबर है, आपको अपडेट करेंगे। सदर मुमलिकत को यह इस्तीफा भिजवा दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया है। अहम खबर आपको अपडेट करेंगे। आपको बता दें कि इस्तीफे का मतन यह है और इस्तीफे में मौक़िफ़ भी पेश किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया है। जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने अपना इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया है। अहम खबर है, मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, मेरे लिए अपने ओहदे पर काम जारी रखना मुमकिन नहीं है। मज़ाहर अली अकबर नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी शिकायत ज़ेरे समात है और इसका जवाब आज सुप्रीम कोर्ट में जो दरख्वास्त दायर की गई उनकी जानिब से, उसमें भी जमा करवाया गया। जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने अपना इस्तीफ़ा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया है। आपको बता दें कि उन्होंने अपने इस्तीफ़े में मौक़िफ़ इख्तियार किया, मेरे लिए अपने ओहदे पर काम करना अब मुनासिब नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने इस्तीफ़ा दे दिया है। अहम खबर है, आपको अपडेट करेंगे इस बारे में। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के जज थे जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और सदर मुमलिकत को ये इस्तीफ़ा भिजवा दिया गया है। मज़ाहर अली अकबर नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी केस ज़ेरे समात है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहर नकवी ने इस्तीफ़ा दे दिया है। जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने अपना इस्तीफ़ा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया है। उनका ये मौक़िफ़ है कि मेरे लिए अपने ओहदे पर काम जारी रखना अब मुमकिन नहीं रहा। मज़ाहर अली अकबर नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी शिकायत ज़ेरे समात है। अहम खबर है, आपको अपडेट करेंगे इस बारे में। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। जस्टिस मज़ाहर अली अकबर नकवी ने अपना इस्तीफ़ा सदर मुमलिकत को भिजवा दिया। जस्टिस मज़ाहर का इस्तीफ़े में मौक़िफ़ है, मेरे लिए अब ये मुमकिन नहीं कि अपने ओहदे पर इस सीट के ऊपर अब काम कर सकूँ। जहांज़ेब अब्बासी हमारे साथ है, उनसे इस बारे में मजीद बात कर लेते हैं। जी जहांज़ेब, बताएगा क्या वजूहात बयान की गई, उन्होंने अपने इस्तीफे में क्या कहा? देखें, बहुत अहम डेवलपमेंट है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज जस्टिस मज़ाहर नकवी ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। जस्टिस मज़ाहर नकवी ने इस इस्तीफे में ये कहा है कि मेरे लिए ये एजाज़ रहा कि मैं लाहौर हाई कोर्ट का भी जज रहा, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का भी जज रहा और मौजूदा जो सूरत हाल है इस तनाजुर में मैं बेहतर समझता हूँ कि मैं रिज़ाइन दे दूँ। अब इस इस्तीफे के बाद एक चीज़ तो बिल्कुल स्टैब्लिश हो गई है कि जो इल्ज़ामात जस्टिस मज़ाहर नकवी के ऊपर थे वो उन इल्ज़ामात पर अपना दिफा करने में नाकाम रहे और शायद जस्टिस मज़ाहर नकवी साहब ने इस बात को तरजीह दी कि उनकी मरात, पेंशन और दीगर जो चीज़ें हैं वो बच जाएं। अगर उनके पास अपने दिफा में कुछ होता तो इस केस को, इस मामले को वो आखिर तक लेके जाते और प्रोसीड करते, लेकिन उन्होंने जो है अब इस्तीफा दे दिया है, जिसके बाद अब वो पेंशन और दीगर मरात के हकदार हो गए हैं। उनके पास अगर दिफा में, अपने दिफा में जो इल्ज़ामात थे, अगर वो उसको साबित कर सकते तो वो स्टेज पे कभी भी ना पहुंचते, लेकिन उन्होंने ये ज़रूरत महसूस की कि शायद पेंशन और दीगर मरात को बचाया जाए, इस वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया है। एक सफ़े का ये इस्तीफा जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो हालात चल रहे हैं इन हालात में वो ये मुनासिब समझते हैं कि वो इस्तीफा दे दें और यूं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक और जज की असामी जो है वो खाली हो गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा अब जो है वो एक असामी पहले है, एक ये हो गई, तो 2 जज मजीद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा जो हैं वो अपॉइंट करेंगे। जी अच्छा, जहां से भी ये बताएगा कि किसी किस्म की कोई वजूहात बयान की गई उनकी जानिब से, अपने इस्तीफे में कुछ कहा गया या सिर्फ ये कहा गया कि वो अब मुमकिन नहीं है कि वो अपने ओहदे पर काम कर सकें या इस जज की सीट पर काम कर सकें? देखें, जस्टिस मज़ाहर नकवी ने अपने इस्तीफे में ये वजह एग्जैक्ट नहीं बताई कि क्या रीजनिंग है। हाँ, ये ज़रूर उन्होंने कहा कि जो इस वक्त हालात हैं, अब हालात यही हैं कि उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस वक्त कार्रवाई कर रही है और उनके ऊपर मिसकंडक्ट का इल्ज़ाम है। अब प्रॉपर्टीज़ बनाने का इल्ज़ाम था और ये उनके ऊपर इल्ज़ाम था कि वो उन्होंने जो प्रॉपर्टीज़ बनाई हैं वो उनकी जो मालूम आमदन है उससे मुताबिकत नहीं रखती। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने बहुत मौके फराहम किए जस्टिस मज़ाहर नकवी को कि वो अपने दिफा में कुछ पेश कर सकें, अगर उनके पास कुछ सबूत हैं तो वो दे सकें, लेकिन वो नाकाम रहे। और इस इस्तीफे से अब एक चीज़ तो समझ आ रही है कि जस्टिस मज़ाहर नकवी ने अपनी पेंशन और दीगर मरात बचाई हैं और इसलिए इस्तीफा दिया है। अगर इस असूल पे खड़े रहते कि उनके खिलाफ तमाम शिकायत बेबुनियाद हैं, मनगढ़ंत हैं, तो आखिरी वक्त तक जो है वो अपने इस केस का दिफा करते हैं, लेकिन उन्होंने ये ज़रूरी समझा
کہ وہ جو ہے وہ استعفا دے رہے ہیں۔ گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے سامنے کیس تھا، اس پہ انہوں نے یہ استدعا کی کہ وہ جو ہے وہ کونسل کی پروسیڈنگ جو ہے اس کو سٹے دیا جائے، اس کو روکا جائے، لیکن اس حوالے سے ان کی استدعا سپریم کورٹ آف پاکستان نے مسترد کی کہ ہم نے میرٹس کے اوپر ابھی یہ کیس نہیں سنا، اس لیے ہم ابھی آپ کی جو کونسل کی پروسیڈنگ ہے وہ آگے نہیں بڑھا سکتے۔ اور پھر آج بہت اہم دن تھا، آج انہوں نے ایک ان کا جمع کروایا گیا جواب بھی سامنے آیا، اور اب اس کے بعد یہ استعفا سامنے آیا ہے، جس کے بعد صورتحال بالکل واضح ہے کہ شاید وہ اپنے جو الزامات ہیں ان کو اس طرح سے دفاع نہیں کر سکے جس طرح سے ان کو دفاع کرنا چاہیے تھا۔ جہاں سے عباسی یہ بھی بتائے گا کہ اب کل اس حوالے سے سماعت ہونی تھی، سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی ہونی تھی، اس سلسلے میں اس کیس کو بھی دیکھا جانا تھا، تو کیا اب وہ کارروائی بھی رک جائے گی یا کوئی جسٹس ہوتا ہے سپریم کورٹ کا، اس کے خلاف بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں کارروائی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ بہت اہم سوال ہے، اور یہ سوال سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے خلاف ایک شکایت کی صورت میں سپریم جوڈیشل کونسل میں ضرور آیا تھا کہ وہ ججز جن کے اوپر کرپشن کے الزام ہوتے ہیں وہ چلے جاتے ہیں لیکن ان کے خلاف انویسٹیگیشن نہیں ہوتی۔ حالانکہ حتیٰ کہ یہی سوال جو نیب ترامیم کیس تھا اس میں بھی سپریم کورٹ میں جہازیب عباسی ہمارے ساتھ ہیں اور اس سلسلے میں ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ کو یہ بتا دیں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنا استعفیٰ صدر مملکت کو بھجوا دیا ہے، انہوں نے اپنا استعفیٰ دے دیا ہے، کہتے ہیں میرے لیے اپنے عہدے پر کام جاری رکھنا ممکن نہیں، میں نے لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں فرائض انجام دیے۔ ان کے استعفے کا یہ متن سامنے آیا ہے۔ آپ کو بتا دیں جسٹس مظاہر اکبر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں بھی کیس زیر سماعت ہے۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنا استعفیٰ صدر مملکت کو بھجوا دیا ہے اور موقف اختیار کیا ہے میرے لیے اپنے عہدے پر کام جاری رکھنا اب ممکن نہیں ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، آپ کو یہ بتا دیں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی جانب سے استعفیٰ دے دیا گیا ہے۔ بیورو چیف اسلام آباد عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی عامر الیاس رانا صاحب، ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے پاکستان میں، مظاہر علی اکبر نقوی نے استعفیٰ دے دیا۔ جی بالکل، انہوں نے ریزائن کر دیا ہے، صدر مملکت کو بھجوا دیا ہے، اور یہ بات کافی دنوں سے سوچی جا رہی تھی کہ ان کو ریزائن کرنا ہی پڑے گا، کیونکہ جس طرح میاں داؤد جنہوں نے ان کے خلاف مین کیس کیا تھا، جو خاص طور پہ ایک انہی کے اپنے پاس لاہور ہائی کورٹ میں جج ہوتے ہوئے کیس آیا تھا جائیداد کا، اور وہ ایک قسم کا زبردستی انہوں نے وہ لے لیا تھا، اور اس کے عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ ہیں اور اس سلسلے میں اپنی رائے بھی دے رہے تھے اور اس بارے میں مزید جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی بیان کر رہے تھے۔ آپ کو بتا دیں سپریم کورٹ کے جج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے اپنا استعفیٰ صدر مملکت کو بھجوا دیا ہے اور موقف اختیار کیا ہے میرے لیے اپنے عہدے پر کام جاری رکھنا اب ممکن نہیں ہے، میں نے لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں فرائض انجام دیے، ان کے استعفے کا یہ متن ہے۔ عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ ہیں، بات کر لیتے ہیں۔ جی عامر الیاس رانا صاحب، آپ بات کر رہے تھے۔ جی بالکل، میں بتا رہا تھا کہ یہ چونکہ ان کے اوپر کیس آ گیا تھا، اور کل آخری خواہش اور کوشش وہ تھی کہ اگر جو سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ ان کے جو خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں کیس چل رہا تھا، جہاں 4-1 کی اکثریت سے ان کو دوسرا شوکاز نوٹس دیا گیا تھا، اگر اس پہ سٹے ہو جاتا تو یہ ریزائن نہ کرتے، اور پھر جو 4-1 کا جو فیصلہ تھا اس میں ایک ہی سپریم کورٹ کے جو نمبر 3 پہ جج ہیں جسٹس اعجاز الحسن، جو سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبر ہیں، انہوں نے اپنا خط کل وہ جو ڈسینٹنگ نوٹ تھا اور انہوں نے ان کی وجوہات تھی وہ میڈیا پہ آ گئی تھی، انہوں نے پورا ساتھ دیا تھا ان کا، اور پھر یہ اس بینچ کا بھی حصہ تھے جہاں پہ وہ ڈی آئی جی لاہور CCPO لاہور کی پوسٹنگ کا ایشو آیا تھا، اور جہاں سے ان کی آڈیوز بھی آئی تھی چودھری پرویز الہی کے ساتھ، چودھری پرویز الہی کی جو گفتگو تھی اپنے وکیل جو اس کے ساتھ کے جی، اور پھر وہ سپریم کورٹ بار کے سابق صدر عابد زبیری کے ساتھ کہ یہ کیس مظاہر نقوی صاحب کے پاس لگنا چاہیے۔ اس کے بعد یہ کام بہت تیز ہو گیا تھا کہ ہر چیز میں وہ انوالو ہیں، مبینہ ویڈیوز آڈیوز میں چودھری پرویز الہی ان کے گھر بھی جا رہے تھے اور بڑی فرینک گفتگو ہو رہی تھی، تو اس کے بعد یہ چیزیں سامنے آئی تھیں
اور پھر آج اس کا نتیجہ یہ آیا. لیکن بدقسمتی ہمارے سسٹم کی کہ یہی جو معزز جج صاحبان سپریم کورٹ میں بیٹھتے ہیں یا ہائی کورٹ میں بیٹھتے ہیں تو یہ جب نیب کے کیسز آتے ہیں اور کوئی پلی بارگین کر لے اس کو بھی انہوں نے ختم کیا کہ ملازمت سے نوکری سے بندہ جائے گا. لیکن بہرحال قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے جہاں بہت سارے رولز بدل رہے ہیں, یہ ہونا چاہیے کہ اگر کسی جج پہ کرپشن کے الزامات ہیں اور وہ محض ریزائن کر دے, کیونکہ ایک لمبی فہرست ہے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں اس طریقے سے جب کیسز آ جاتے ہیں خاص طور پہ سپریم جوڈیشل کونسل میں تو لوگ ریزائن کر دے تو ان کے خلاف انکوائری نہیں ہوتی. کیونکہ اب اگر دوسرے یہ اس کے خلاف شو کاز نوٹس کے خلاف جس کا انہوں نے آج جواب بھی جمع کرایا اور اعتراض کیا اور اس کے بعد ریزائن کر دیا, تو اگر وہاں ان کے خلاف مس کنڈکٹ ثابت ہونے کے بعد کارروائی ہوتی تو ان کی جن جائیدادوں کے اوپر اور جو سارے الزامات لگے ہیں پھر اس کا شاید ان کو انویسٹیگیشن کرنی پڑتی, ان کو پینشن بھی نہ ملتی. لیکن اب چونکہ انہوں نے ریزائن کر دیا اور سپریم جوڈیشل کونسل کے جو رولز ہیں اس میں ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوگا اور یہ ساری جو کچھ بھی صحیح یا غلط جو بھی جائیداد ہے وہ ان کو بچ جائے گی, پینشن بھی ان کو ملے گی. یہ بڑے ہمارے عجیب و غریب قسم کے ہیں کہ جو لوگ دوسروں کی تمام انویسٹیگیشن اپنے پاس دیکھتے ہیں اور پھر فیصلے صادر کرتے ہیں, لیکن جب اپنے ججز پہ آتا ہے یعنی ہم اس کو کہیں گے بردر ججز پہ, تو اس میں تمام استثناء ان کو مل گیا ہے استعفیٰ دے دینے سے. چونکہ یہ بہت ساری چیزیں آئی ہیں. فروخ عرفان صاحب ہوتے تھے لاہور ہائی کورٹ میں, پاناما میں ان کا نام آیا تھا, آف شور کمپنی کے مالک تھے, تو انہوں نے بھی ریفرنس پہ آ کے ریزائن کر دیا تھا. لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے جسٹس مدر اقبال سندھو, کرپشن الزامات پہ مستعفی ہونے کا فیصلہ کر دیا تھا, ان کے خلاف بھی کیس موجود تھا اور وہ 2 دن پہلے اسی طرح ریزائن کر گئے تھے. اسی طرح لاہور میں جسٹس ملک قیوم مرحوم جو تھے اور جسٹس راشد عزیز, ان کے بارے میں ایک آڈیو آئی تھی تو اس کے بعد ان کے اوپر الزامات لگے تو وہ بھی ریزائن کر گئے تھے. یہ مختلف کیسز میں مختلف لوگ بات کرتے ہیں اور ایک بادشاہ تھے ان کے اوپر تھا گورنر ہاؤس کے ساتھ کنال زمین لینے کا اور ایک ہیرے کا ہار, وہ بہت پرانی بات. ان کا بھی یہی تھا کہ انہوں نے ریزائن کر دیا تھا اور تو ان کی ساری جائیداد اور وہ جو کیس تھا وہ ختم ہو گیا.